اور ملک امان اللہ صاحب کا اور دیگر احباب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم وقت کو سمجھنے والا نقیب ہوں یقیناً, وقت کو سمجھتے ہیں, وقت کے اندر رہتے ہوئے انشاءاللہ ارسلہ خان مصطفیٰ کی حاضری ہو جائے, عثمان رضوی کی حاضری ہو جائے گی. دیگر صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور خصوصا بالخصوص ساؤنڈ سسٹم والے بھائی, آپ کا نام سے نہیں واقف ہوں لیکن سیفی سسٹم جو ساؤنڈ سسٹم ہے آپ کی نسبت ہے. میرے استاد محترم بھی سیفی ہی کہلاتے ہیں, اللہ نے بڑی عزتوں سے نوازا پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان سیفی صاحب کو, وہ نسبت مجھے جب نظر آئی ہے. جی آپ کا نام بھی محمد رمضان, واہ جی واہ کمال ہے, اللہ پاک آپ کو ترقی کی خوشیاں نصیب کرے, بہت اچھا پریڈ کر رہے ہیں. ملک صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, ملک عمر صاحب کا, مان اللہ صاحب کا, دیگر احباب کا, ہم کتے میم بروڑی سونے تیرا نام تیرے اتو سد کے آقا, میرا پیو تے میری ماں, ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے اس کا صبح کا آغاز اللہ کے نام سے ہوتا ہے, اس کا آغاز اللہ کے نام سے ہوتا ہے, ہر دن کی صبح اللہ کے نام سے ہوتی ہے. ذرا محبت کے ساتھ سبحان اللہ فرمایا, ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذاتِ نبی بلند ہے, ذاتِ خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ, دنیا میں احترام کے لائق ہے جتنے لوگ. میں نے سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بارے میں, سب کو مانتا ہوں, میں سبھی کو مانتا ہوں, میں حضرت آدم کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, موسیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, خود کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, لوط کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, شیش کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, نوح کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, لوط کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, ادریس کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, خود کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, عیسیٰ کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, ہر صحابی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, ہر تابعی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, ہر ولی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, خوف جلی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, بیرج بری کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, سہد الانبیاء بابا فرید کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد, کیونکہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے, ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ, میں سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے, میں سبھی کو مانتا ہوں, میں سب کو مانتا ہوں, میں سبھی کو مانتا ہوں, میں سب کو مانتا ہوں, جب فلا خوبصورت سجایا نہ ہوتا, فلا خوبصورت سجایا نہ ہوتا, فلا خوبصورت سجایا نہ ہوتا, کسی شادی تھے سایا نہ ہوتا, نہ جنو بشر نہ کوئی پرندہ, حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ, نہ حورا دے کسے نہ آدم نہ حوا, نہ حورا دے کسے نہ آدم نہ حوا, نہ یعقوب یونس نہ یوسف زلیخا, نہ تخت دے تاجا نہ سلطان ہوندے, نہ محلہ دے والی نہ دربان ہوندے, نہ ملتی کسے نو کتے دن تک آنی, ہوا نہ ہوندی نہ ہوندے پانی, کسے جیت دا ایتے سایا نہ ہوندا, تیرا بنے محمد بنایا نہ ہوندا. پڑھیے پڑھیے ذرا, کو جا پہ جمع یہ معراج شریف کا مہینہ ہے, بلا خلو لا پہ کمال ہی, کشفت تو جا پہ جمال ہی, حسنت جمیع و خصال ہی, مقدر والا ہاتھ اٹھا کے بڑے بیمارے, جس کا ہاتھ بلند ہو سکتا ہے ذرا وہ چھوا کے, یوں چھوا کے محبت کے ساتھ بولے سلو والے ہیں, بڑے سلو والے ہیں, سارے پڑھو سلو والے ہیں, سلو والے ہیں, کمال ہی کشفت جنت اوپر ہے, جنت نیچے ہے, میرے نبی کا نالان اوپر, نالان اوپر ہے, نالان اوپر ہے, سب کچھ نیچے ہے میرے نبی کے نالان اوپر ہے, بھلا حل لابے کمال ہی, کشفت جاوے جمال ہی, حسنت جلیو خصال ہی.